إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأجل الله أكبر على ما هدانا معزز حاضرین آج عید کا دن اللہ کی طرف سے خوشی اور برکتوں والا دین ہے کہ ایسا دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کی سنتوں کو ہمارے لیے مسنون قرار دیا یہ وہ دن ہے کہ جس دن اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو مکمل کیا حجت الوداع کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے یوم عرفہ کے دن یوم عرفہ کے موقع پر یہ آیت نازل کر دی کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اس آیت کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو مکمل کر دیا ایسا مکمل دین ہوا کہ جس کے تقریباً 80 دن بعد 81 دن بعد نبی کریم علیہ السلام اللہ کی امانت کو لوگوں تک پہنچاتے ہوئے اللہ کو پیارے ہو گئے اللہ نے اپنا دین ایسا مکمل کیا کہ اب اس کے علاوہ کسی اور دین کی ضرورت پیش نہیں آتی اس نبی کے علاوہ کسی اور نبی کی ضرورت پیش نہیں آتی یہ ایسا دین ہے کہ جس میں نہ کسی زیادتی کی گنجائش ہے نہ اس میں کسی چیز کے کمی کی گنجائش ہے بلکہ ایک کامل و مکمل دین ہے ایک ایسا دین ہے کہ جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد کہ اس دین میں اگر کوئی کسی بھی چیز کا اضافہ کر دے کوئی چیز بھی اپنی طرف سے لالے یہ تمام کی تمام چیزیں مردود ہوں گی اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس دین کو مکمل کیا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد معزز حاضرین یہ ایسا دین ہے یہ دین کی ایسی تعلیمات ہیں کہ اپنے ہر معاملے میں اپنی حدوں کو پہنچا ہوا دین ہے چاہے اخلاق کو لے لیں عقائد کو لے لیں عبادات کو لے لیں معاملات کو لے لیں ہر مسئلے میں سب سے بہتر سب سے اونچی سب سے عمدہ سب سے احسن تعلیم اس دین نے ہمیں دی ہے یہ ایسا دین ہے جو ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا دین ہے ہمیشہ ہمیشہ کا ثابت دین ہے قیامت تک قائم رہے گا اس دین میں کسی کمی گنجائش کی اللہ نے کوئی گنجائش باقی نہیں رکھی نہ کوئی کمی ہے نہ کوئی زیادتی ہے بلکہ یہ دین ایسا دین ہے کہ جیسے جیسے زمانہ ترقی کرے گا جیسے جیسے زندگی بدلتی جائے گی جیسے جیسے ماحول بدلتا جائے گا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا من یعش منکم فسیرا بعد اختلافا کثیرا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین کہ تم میں سے جو لمبی زندگی پائے کافی اختلافات دیکھے گا کافی تبدیلیاں وہ پائے گا کافی اونچ نیچ وہ دیکھے گا تو ایسے تمام حالات میں اگر اسے کامیاب ہونا ہے علیکم بسنتی تو میری سنت کو خلفاء راشدین کی سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھو تو کوئی اختلاف تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گا کوئی تبدیلی تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گی جب تک کہ تم میری اور میرے خلفاء راشدین کی سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رہو معزز حاضرین چاہے جو اختلافات ہوں چاہے جو مسائل ہوں نجات اللہ نے رکھی ہے نجات اللہ نے رکھی ہے تو اسی اسلام میں نجات اللہ نے رکھی ہے جو کہ خالص اسلام قرآن و حدیث والا اسلام نبی کریم علیہ السلام کے پاکیزہ صحابہ ان کے منہج پر چلنے والا اسلام یہی اسلام ہر طریقے سے انسان کو دنیا کی ہر مشکل سے دنیا کی ہر غلط ترقی سے دنیا کی ہر غلط تبدیلی سے نجات دلا سکتا ہے سکون دلا سکتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد معزز حاضرین اس دین کو اللہ نے ایسے مکمل کیا اس دین کو اللہ نے ایسے مکمل کیا کہ جس کے تعلق سے فرمایا کہ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ کہ اگر اسلام کے علاوہ کوئی بھی دین کوئی بھی بندہ اختیار کر لے اللہ کبھی اسے قبول نہیں کرے گا اِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللَّهِ الْإِسْلَامِ اللہ کے نزدیک اگر کوئی دین مقبول ہے تو صرف اور صرف اسلام مقبول ہے اسلام میں ایسی حقانیت اللہ نے عطا کی ہے اسلام کو اللہ نے ایسے مکمل کیا ہے کہ قیامت تک آنے والی تمام حکومتیں اگر اس کو اپنا لے وہ کامیاب ہوں گی جتنے مسائل ہیں تمام مسائل کا حل اللہ تعالیٰ نے اسی دین میں رکھا ہے یہ ہر زمانے کے
لیے، ہر حال کے لیے، ہر جگہ کے لیے، ہر وقت کے لیے، یہ بہتر طور پر انسانوں کی اصلاح کرنے والا، انسانوں کو سدھارنے والا، انسانیت کو نجات کے کنارے پر لگانے والا دین ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ معزز حاضرین، ایک ایسا دین اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، دین اسلام، کہ جیسے جیسے ترقیاں ہوتی جائیں، جیسے جیسے مشکلات کا اضافہ ہو، ویسے ویسے دین کی حقانیت بڑھتی جائے گی، دین کی حقانیت میں اضافہ ہوتا جائے گا، دین اپنے کمال کو ظاہر کرے گا۔ دنیا میں جس قسم کی مشکل کیوں نہ ہو، جس قسم کے مسائل کیوں نہ ہو، دین اس کا بہترین سے بہترین حل ضرور پیش کرے گا۔ ایسے اللہ نے دین کو مکمل کیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا۔ معزز حاضرین، اس بات کو بھی یاد رکھیں، اللہ تعالی نے فرمایا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، اللہ نے قرآن مجید کو ایسے نازل کیا، ایسے نازل کیا کہ تبیان لکل شیء، ہر چیز کی وضاحت اس کے اندر ہے۔ اللہ نے فرمایا ما فرطنا فی الکتاب من شیء، اس قرآن مجید میں اللہ نے کوئی چیز خالی نہیں چھوڑی، کوئی چیز ادھوری نہیں چھوڑی، اللہ نے تمام چیزیں اس میں بیان کر دی، تمام چیزوں کی وضاحت کر دی، تمام معاملات واضح کر دیے، عقائد ہوں، عبادات ہوں، معاملات ہوں، اخلاقیات ہوں، ہر ایک میں اللہ نے سب سے بہترین حکم اس قرآن مجید میں اللہ نے عطا کیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا۔ معزز حاضرین، یہ ایسا دین اسلام ہے، یہ ایسا دین اسلام ہے جو لوگوں کے باطنی معاملات کو، داخلی معاملات کو سدھارتا ہے، لوگوں کے ظاہری معاملات کو ترتیب دیتا ہے، حسن اخلاق سے اس کو بہتر بناتا ہے، ہر اعتبار سے یہ ظاہر و باطن دونوں کی تمیز کیے بغیر دونوں کی سدھار کا کام کرتا ہے۔ نہ اس میں رہبانیت ہے کہ بندہ دنیا سے کٹ کر کے صرف اللہ اللہ کا ہو جائے، بیوی بچوں سے تعلق نہ ہو، نہ اس دین میں ایسا ہے کہ بندہ دنیا میں ڈوب جائے، دنیا میں غرق ہو جائے، آخرت کی اسے فکر نہ ہو، بلکہ ان دونوں کے درمیان ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ، اس کی تعلیم یہ دین ہمیں دیتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر واللہ الحمد۔ معزز حاضرین، یہ وہ دین ہے کہ جو کسی ایک انسان کو دوسرے انسان پر بغیر تقوی کے فوقیت نہیں دیتا، نہ کسی ملک والے کو کسی دوسرے ملک والے پر، نہ کسی رنگ والے کو کسی دوسرے رنگ والے پر، نہ کسی قبیلے کو کسی دوسرے قبیلے پر، نہ کسی زبان والے کو کسی دوسری زبان والے پر، کسی کو کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے، کسی کو کوئی اونچا مقام حاصل نہیں ہے۔ اگر اونچا مقام مل سکتا ہے تو اللہ سے تعلق، اللہ کا تقوی، اللہ سے لگاؤ، یہی چیزیں ہیں جو انسان کو اونچے مقام تک پہنچا سکتی ہیں، دوسروں سے بہتر بنا سکتی ہیں۔ لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا اسود على احمر ولا لاحمر على اسود الا بالتقوى، الا بالتقوى۔ اللہ نے فرمایا ان اکرمکم عند الله اتقاكم۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ معزز حاضرین، یہ وہ دین ہے جو لوگوں کی دین کی حفاظت کرتا ہے، لوگوں کی عقل کی حفاظت کرتا ہے، لوگوں کے مال کی حفاظت کرتا ہے، لوگوں کی نسل کی حفاظت کرتا ہے، اور لوگوں کی عزتوں کی حفاظت کرتا ہے، ان کی جانوں کی حفاظت کرتا ہے۔ ان تمام کی ضمانت اللہ تعالیٰ نے دی ہے، ان تمام کی ضمانت اسلام میں موجود ہے۔ اسلام کے جتنے احکام ہیں، ان تمام احکام کو لے لے، یا تو انسان کے دین کی حفاظت کے لیے ہوں گے، یا تو انسان کی جان کی حفاظت کے لیے ہوں گے، یا انسان کی نسل کی حفاظت کے لیے ہوں گے، یا انسان کی عقل کی حفاظت کے لیے ہوں گے، یا انسان کے مال کی حفاظت حفاظت کے لیے ہوں گے۔ غرض یہ کہ اللہ تعالی نے دین کو ایسے بنایا کہ ایک اطمینان بھری زندگی مسلمان اور تمام کے تمام انسان اس دنیا میں گزار سکیں، سکون بھری زندگی، انصاف بھری زندگی۔ اللہ تعالی نے ایسا دین ہمیں عطا کیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ معزز حاضرین، یہ باتوں کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اسلام ہر باب میں سب سے بہترین تعلیم دیتا ہے، ہر باب میں اسلام کے سب سے بہترین تعلیمات ہیں۔ کمی ہماری طرف سے ہوگی، کوتاہی ہماری طرف سے ہوگی، اللہ نے اپنے دین کو مکمل کیا تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر معاملے میں، ہر مسئلے میں اپنے دین کی طرف لوٹیں، دین کی طرف لوٹیں۔ دین ہی ہے جو ہر معاملے میں، ہر مسئلے میں انسان کو نجات دلا سکتا ہے، سکون دلا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بندہ جہاں سکون تلاش کر لے کر لے، لیکن اسے کہیں سکون ملنے والا نہیں ہے جب تک کہ اللہ کی طرف لوٹ کر کے نہ آ جائے۔ ففروا الى الله، اللہ نے فرمایا لوٹ کر کے اللہ کی طرف آ جاؤ، اور اللہ نے فرمایا ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت
أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي يعملوا لعلهم يرجعون. جتنے فساد، جتنے بگاڑ، جتنے فتنے، جتنے معاملات بگڑ جاتے ہیں وہ تمام کی تمام لوگوں کے اپنے کرتوت، لوگوں کے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کا کچھ بدلہ ان کو سکھانا چاہتا ہے، چکھانا چاہتا ہے، اور اللہ یہ چاہتا ہے لعلهم يرجعون، شاید کہ اللہ کی طرف لوٹ کر کے آ جائیں. تو یاد رکھیں، نجات اسی بات میں ہے، نجات اسی بات میں ہے کہ ہم اپنے دین کو لوٹ کر کے آئیں، اپنے اللہ کی طرف لوٹ کر کے آئیں، دین کو دوبارہ ہم اپنا لیں. یہی چیزیں ہمیں حقیقت میں نجات دلا سکتی ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ولله الحمد. معزز حاضرین، ارکان اسلام، ارکان ایمان، یہ انسان کی زندگی میں، ایک مسلمان کی زندگی میں بڑا معنی رکھتے ہیں. جن چیزوں کو اللہ نے ارکان ایمان قرار دیا، جن چیزوں کو اللہ نے ارکان اسلام قرار دیا، ارکان ایمان انسان کے داخلی نیت، داخلی قوت، داخلی طاقت کو زندہ بخشتے ہیں. ارکان اسلام اس کی ظاہری زندگی کو سدھارتے ہیں. ارکان اسلام ظاہری اعمال کا نام ہے. کلمہ توحید کے اقرار کے بعد، کلمہ توحید کے تقاضوں کے مطابق اپنے آپ کو کلمہ توحید پر جمائے رکھنا، نماز کی پابندی کرنا، روزے رکھنا، زکوٰۃ ادا کرنا، حج بیت اللہ کرنا، یہ وہ ارکان اسلام ہے کہ بندہ اگر اس کی پابندی کر لے تو اس کا ظاہر بہتر ہو جائے گا، اس کا ظاہر شریعت کے مطابق ہو جائے گا. اور ارکان ایمان وہ ارکان ہے کہ بندہ اس میں اگر پکا ہو جائے، اللہ پر یقین میں پکا ہو، اللہ کی کتابوں پر یقین ہو، اللہ کے فرشتوں پر یقین ہو، اللہ کے رسولوں پر یقین ہو، اور وہ تقدیر پر مکمل ایمان رکھتا ہو، آخرت کے دن کو یقین جانتا ہو، اس کی باطنی تمام چیزیں درست ہو جائیں گی، اس کا دل درست ہوگا، اس کی فکر درست ہوگی، اس کی سوچ درست ہوگی، ہر اعتبار سے وہ داخلی طور پر، ظاہری طور پر بہتر سے بہتر سکون و امن و اطمینان کی زندگی گزار سکتا ہے. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ارکان اسلام، ارکان ایمان ہماری زندگی بھر کے لیے رکھے ہیں، ہماری زندگی بھر کے لیے رکھے ہیں. یہ ارکان ایسے ہیں کہ زندگی کا کوئی لمحہ اس سے خالی نہیں ہو سکتا، کوئی ایسا لمحہ نہیں ہے کہ ارکان ایمان سے ہٹ کر کے بندہ زندگی گزار لے. کچھ دیر کے لیے اللہ پر ایمان چھوڑ دے، تقدیر پر ایمان چھوڑ دے، آخرت پر ایمان چھوڑ دے، اس کا ایمان جاتا رہے گا. ارکان ایمان کے ذریعے اللہ نے انسان کے باطن کو، انسان کے ضمیر کو، انسان کے داخلی ایمان کو ایسے مضبوط کیا ہے کہ اب اس کے بعد کسی اور اطمینان کی اسے ضرورت نہیں پڑتی. مکمل اطمینان اللہ نے رکھا ہے، تو اطمینان اللہ نے اسی ایمان میں رکھا ہے، ایمانیات میں اللہ نے رکھا ہے. تو معزز حاضرین، ایمانیات کو مضبوطی سے تھامے رکھیں، ایمانیات کو مضبوطی سے تھامے رکھیں، اور ظاہری اعمال میں اسلام کے جو ارکان ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج کی پابندی ہے، اس پابندی کو اپنائے رکھیں. توحید میں کبھی خلل نہ آنے دیں، اسلامیات اور ایمانیات کو اپنی زندگی میں جمع کر لیں، چاہے زندگی جیسے گزرے، چاہے جیسے فتنے آئیں، چاہے جو معاملہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت دونوں کی ضمانت دیتا ہے. دنیا میں اللہ تعالیٰ سکون کی زندگی، اور آخرت میں جنتوں کی رضامندی، اللہ کی رضامندی اور جنتوں کا حضور اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، واللہ الحمد. معزز حاضرین، چاہے جیسے معاملات کیوں نہ ہوں، نبیوں کی وصیت کو یاد رکھیں. نبیوں نے کیا وصیت کی، نبیوں نے کیا وصیت کی؟ لا تموتن الا وانتم مسلمون، لا تموتن الا وانتم مسلمون. اسلام کی حالت میں موت آئے اس کی کوشش کرنی چاہیے، اسلام کی حالت میں موت ہو اس کی بندے کو کوشش کرنی چاہیے. معزز حاضرین، حالات جیسے ہوں، دشمن جیسے مکر کرے، جیسی حکومتیں آئیں، جیسے فتنے ہوں، جس قسم کے فساد برپا کیے جائیں، اگر اسلام ہمارا محفوظ ہے، اسلام ہمارا محفوظ ہے، اللہ تعالی ہماری دنیا کی بھی حفاظت کرے گا، اللہ تعالی آخرت کی حفاظت کی ضمانت دیتا ہے. ایمان اور عمل صالح، ایمان اور عمل صالح، یہ دو ایسی چیزیں ہیں کہ بندہ اس کی پابندی کر لے تو دنیا میں اللہ تعالی عزتیں عطا کرتا ہے، اور آخرت میں اللہ تعالی جنتوں کی اور دنیا میں امن و سکون کی زندگی کی، زندگی کا وعدہ کرتا ہے، اس کی ضمانت دیتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، واللہ الحمد. معزز حاضرین، قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہمارے درمیان ہے، ایک ایسا معجزہ ہمارے درمیان ہے کہ اس معجزے کو ہم، اس قرآن مجید کو ہم پچھلی قوموں کے واقعات کے طور پر نہ لیں کہ اس میں قوم ثمود کا واقعہ ان کے تعلق سے بیان کیا گیا، قوم عاد کا واقعہ ان کے تعلق سے بیان کیا گیا، قوم فرعون کا واقعہ بیان کیا گیا، اللہ کے نبی کے واقعات ان کے زمانے کے اعتبار سے بیان کر دیے گئے. یہ قصے کہانی کی کتاب ہے، یہ تبرک کی کتاب ہے، یہ صرف ثواب حاصل کرنے کی کتاب ہے. اس اعتبار سے اس قرآن کو لینا دنیا کی سب سے بڑی غلطی شمار ہوگی، کیونکہ
کیونکہ قرآن یہ ہمیشہ ہمیشہ کا معجزہ ہے، قرآن ہمیشہ ہمیشہ کا معجزہ ہے. اللہ نے جتنے نبیوں کو جتنے معجزات دیے ان تمام معجزات پر سب سے زیادہ بھاری، سب سے زیادہ زبردست معجزہ قرآن مجید کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پہ عطا کیا ہے. قرآن مجید اللہ نے دنیا میں ہمیں دیا ہے، جس کے تعلق سے اللہ فرماتے ہیں قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، کہ دنیا کا مال جو جمع کر رہے ہیں، دنیا کی پراپرٹی جو جمع کی جا رہی ہے، اس سے بہتر یہ قرآن ہے، قرآن کی حفاظت کریں، قرآن کی حفاظت کریں. تو معزز حاضرین، قرآن کوئی قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے، قرآن پچھلے مردہ لوگوں کے بیان کی کتاب نہیں ہے، بلکہ آپ کی زندگی کا ہر مسئلے کا حل اس میں ہے، آپ کی زندگی کے ہر مشکل کا حل اس میں ہے، ہر معاملہ اللہ نے اس میں آسان کر رکھا ہے، ہر طریقے سے آپ کی مشکلات کا، آپ کے مصائب کا، آپ کے مشاکل کا اللہ نے حل اس میں رکھا ہے. اس کے حل کو تلاش کریں، قرآن مجید کھول کر کے پڑھیں. ہو سکتا آپ کسی تکلیف میں ہو، قرآن کی آیت کا ترجمہ پڑھ کر کے آپ تھوڑا سا غور و فکر کر لیں، اس میں آپ کو نجات ملے گی، اس میں آپ کو شفا ملے گی، اس میں آپ کو سکون ملے گا. ہو سکتا کسی آپ بیماری میں اللہ محفوظ رکھے ہوں، اللہ تعالیٰ کی کتاب کو کھول کر کے پڑھیں. یہ ایسا زندہ معجزہ ہے، ایسا زندہ معجزہ ہے کہ اس معجزے کی کوئی معجزہ برابری نہیں کر سکتا. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی کتاب کو کھول کر کے آپ کوئی آیت پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ اس آیت کے ذریعے آپ کو سکون پہنچا دے، آپ کو سکون پہنچا دے. معزز حاضرین، اس قرآن میں سکون کو تلاش کریں، اس قرآن میں شفا کو تلاش کریں، اس قرآن میں ہدایتوں کو تلاش کریں، اس قرآن میں اپنی تمام مشکلوں کے حل کو تلاش کریں. یقیناً اللہ نے اس میں حل رکھے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے فہل من مدکر، فہل من مدکر، کیا کوئی ہے جو آگے بڑھ کر قرآن سے نصیحت حاصل کر سکے، شفا لے سکے، اپنے آپ کو سدھار سکے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر واللہ الحمد. معزز حاضرین، آج عید کا دن ہے، قربانی کا دن ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے افضل دنوں میں سے افضل دن ہے. افضل الایام عند اللہ یوم النحر، اللہ کے نزدیک سب سے افضل دن یوم النحر ہوتا ہے، دسویں تاریخ کا دن، جس دن اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کی جاتی ہیں، اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کی جاتی ہیں، یہ سب سے افضل دن ہے. اور اس کے بعد والا گیارہویں تاریخ والا دن، گیارہ ذی الحجہ کا دن، یہ اس کے بعد سب سے افضل ہے. اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کریں، اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کریں. یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نہ آپ کے گوشت و خون کا محتاج ہے، نہ آپ کے دنیا اغراض کا محتاج ہے. اللہ تعالیٰ دلوں کے حالات کو دیکھنا چاہتا ہے، دلوں کے تقوی کو دیکھنا چاہتا ہے، دلوں کے اخلاص کو دیکھنا چاہتا ہے. اللہ کے سامنے اپنے خلوص کو، اپنے اخلاص کو پیش کریں، وہ چیزیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا معنی رکھتی ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر واللہ الحمد. معزز حاضرین، اس قربانی کے تعلق سے شریعت اسلامیہ میں جو آداب بیان کیے گئے ہیں، ان تمام آداب کا خیال رکھیں. یہ ایسے آداب ہیں جو ہر زمانے کے لیے بہتر ہیں، ہر ماحول کے لیے بہتر ہے. ہمارے اپنے فی الوقت کے ماحول میں کہ جس وقت مختلف قسم کی پابندیاں ہیں، یا پھر مسلمانوں میں مختلف قسم گندگیاں پائی جاتی ہیں، دوسروں کا خیال نہیں کیا جاتا، ان تمام کے تعلق سے اسلام نے ایسی واضح نشانیاں ہمیں دی ہیں، ایسے واضح احکامات ہمیں دیے ہیں کہ اگر بندہ حقیقی معنوں میں اسلام کے ان آداب کا پابند ہو جائے، اسلام کے ان اخلاق کا پابند ہو جائے، تو اس کا قربانی کرنا، اس کا قربانی کرنا اس کے لیے، اس کے پڑوسیوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، بلکہ پورے محلے کے لیے خیر و برکت کا باعث بنے گا. اور اسلام کے احکام کی خلاف ورزی، اسلام کے احکام کی خلاف ورزی، یاد رکھیں، یہ انسان کو ذلیل کر دیتی ہے، دنیا میں رسوا کر دیتی ہے، اور آخرت میں اللہ کے عذاب کا مستحق بنا دیتی ہے. تو آداب قربانی کا خیال رکھیں، آداب قربانی کا خیال رکھیں، جانور کے ساتھ رحمی کا، جانور کے ساتھ رحیمانہ سلوک کریں، شفیقانہ سلوک کریں، اور گوشت لے کر کے جو اس کے سنت کے طریقے ہیں، اس اعتبار سے اپنے لیے، دوسروں کے لیے، اور بانٹنے کا مسئلہ ہو دوسروں کے بانٹنے کے لیے، اس کا جو سنت مسنون طریقہ ہے اس کو اختیار کرتے ہوئے اللہ کی ضیافت کو قبول کریں، اللہ کی اس مہمان نوازی کو قبول کریں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر واللہ الحمد. معزز حاضرین، ان جانوروں کی ویڈیوز بنانا، قربانی کرتے ہوئے ویڈیوز بنانا، جانوروں کو نمائش کے لے کے پھرنا، یا اس کو اسی طریقے سے دکھاوے کے لیے، یا پھر کسی اور غرض سے ان تمام کا دکھاوا کرنا، ہمارے اپنے ہندوستان کے ماحول میں خاص طور پر ایسے دور میں درست نہیں ہے. ان تمام سے بندہ پرہیز کرے، اگرچہ کہ تمام کے تمام کام انسان کے نفس میں ریاکاری پیدا کرا سکتے ہیں، دکھاوا پیدا کرا سکتے ہیں، ان تمام سے بچنے میں اس کی قربانیوں کی سلامتی ہے، اس کے تمام نیک اعمال کی سلامتی ہے. تو ان آداب کا خاص طور پہ خیال رکھیں. اور عید کی سنتوں میں سے ایک سنت یہ ہے، سنتوں میں سے ایک سنت یہ ہے کہ ایک راستے سے آئیں تو راستہ بدل کر کے جائیں. اور بقرعید کی سنتوں میں ایک سنت یہ ہے کہ تکبیر عید کے ساتھ ختم نہیں ہو جاتی،
عید الفطر میں عید سے تکبیر ختم ہو جاتی ہے، بقرعید میں تکبیر جاری رہتی ہے، تکبیر کہتے رہیں نماز سے جاتے ہوئے اپنے گھروں میں یا جہاں آپ وہ تکبیر کہتے رہیں، آج تکبیر کہیں، کل تکبیر کہیں، پرسوں تکبیر کہیں، اس کے بعد والے دن 13 ذی الحجہ کے مغرب تک تکبیر کا آپ خاص طور پہ خیال رکھیں، چاہے وہ نمازوں کے بعد مسجدوں میں ہو، چاہے وہ بازاروں میں ہو، چاہے اپنے گھروں میں ہو، چاہے وہ تجارتوں کے درمیان ہو، صحابہ کے طریقے کو اپنائیں۔ وہ تکبیر اتنی بلند کرتے تھے کہ بازار گونج اٹھتے، منا اللہ کی تکبیر سے گونج اٹھتا۔ اس کا اعتبار مسلمانوں کو کرنا چاہیے۔ یہ ایام تشریق کل پرسوں اور اس کے بعد والے 3 دن ایام التشریق ہیں، کھانے پینے کے دن ہیں، اللہ کے ذکر کے دن ہیں، تو ان دنوں کا اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ تعالیٰ کی خوشی کی خاطر جو بہتر اعمال ہو سکتے ہوں وہ اعمال کریں، اور اللہ کو ناراض کرنے والے تمام اعمال سے اپنے آپ کی، اپنے گھر والوں کی حفاظت کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، اللہ کے دربار میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم پر آنے والی جو مصیبتیں ہیں، جو مصیبتیں آئی ہیں، ان تمام مصیبتوں کا اللہ تعالیٰ ازالہ فرمائے۔ جو مکر و فریب دشمن دشمنان اسلام اسلام کے خلاف کرتے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے مکر کو ناکام کرے، ان کے مکر کو انہی کے خلاف کر دے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، مسلمانوں کے جان و مال کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے اسلام کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اسلام کی پابندی کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، توحید کو ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، ہمیں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، ہمیں جو بیمار ہیں ان کو اللہ تعالیٰ شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، ہمیں جو کسی قید و بند کا شکار ہیں اللہ تعالیٰ ان قید و بند کو دور فرمائے، ان کو آزادی عطا فرمائے، اور جو جس قسم کی تکلیف و مصیبت کا شکار ہو اللہ تعالیٰ ان کو تمام مصیبتوں اور تکلیفوں سے نجات دلائے، ان کے گھروں کو بابرکت بنائے، جن کو اولاد ہو اللہ تعالیٰ ان کو اولاد سے نوازے، جن کی اولاد میں بگاڑ ہو اللہ تعالیٰ ان کی اولاد میں اصلاح نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کے نوجوان مردوں عورتوں میں دینداری عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اللہ کی طرف لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو وہی عزت، وہی شوکت، وہی طاقت عطا فرمائے جو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے حق میں چاہتا ہے، اسلام کے لیے چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جب ہمارا خاتمہ فرمائے تو خاتمہ بالخیر ہمارا ہو، اسلام پر ہمارا خاتمہ ہو، اور اللہ تعالیٰ کلمہ توحید پر ہمیں موت نصیب فرمائے، اور مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ الله اكبر، الله اكبر، لا اله الا الله، الله اكبر، الله اكبر، ولله الحمد۔ معزز حاضرین، جائیں اپنے گھروں میں اللہ کے نام پر قربانی پیش کریں، ہر قسم کی ریاکاریوں سے پاک، ہر قسم کے دکھاوے سے پاک، ہر قسم کی تکلیف سے پاک، اللہ کے سامنے خشوع خضوع کے ساتھ اللہ کے نام پر قربان کریں، اللہ کے نام پر قربان کریں، اور یاد رکھیں کہ دلوں میں جو کیفیتیں ہوتی ہیں وہ کیفیتیں سب سے زیادہ اہم ہیں، ان کیفیتوں کا خاص طور پر اپنے تقوی کو، اپنے ایمان کو، اپنے اسلام کو، اپنے اخلاق کو بچانے کی کوشش کریں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ، والحمدللہ کثیرا، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔